الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. خیر مقدم ہے ناظرین آپ کا اسلام اور نوجوانوں کے جنسی مسائل میں. ناظرین، اسلامی تعلیمات ہمیں یہ بات اچھی طرح بتاتی ہیں، اس دنیا کے اندر جتنی چیزیں پائی جاتی ہیں ان میں کوئی بلا ضرورت نہیں اور کوئی فی نفس ہی بری نہیں. جب کوئی چیز بری نہیں ہے تو جذبہ جنس فی نفس ہی برا کیسے ہو سکتا ہے؟ یا کیسے کہہ سکتے ہیں کہ 100% یہ بری چیز ہے، جبکہ انسانی زندگی میں اس کا بڑا زبردست اثر ہے. جو لوگ اس جذبے کو حیوانی کہہ کر اس سے بچنا چاہتے ہیں، بچانے کی تلقین کرتے ہیں، اس کو شیطنت قرار دیتے ہیں، اس جذبے کو نہ صرف یہ کہ حیوانی بتاتے ہیں بلکہ اس انسان کو حیوان قرار دیتے ہیں جو اس جذبے کی تسکین کے لیے کبھی اپنے آپ کو تیار کرتا ہے. اسلام اس بات کو نہیں مانتا. اس نے جس طرح سے ہر ایک چیز کے حدود قیود متعین فرمائے ہیں، اسی طرح سے سیکس کے، جنس کے حدود بھی متعین فرمائے ہیں. فرمایا والذین ہم لفروجہم حافظون، اور اللہ رب العزت کے پاکیزہ نیک اچھے اور پیارے بندے وہ ہیں، لفروجہم حافظون، جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں لیکن اپنی جائز بیویوں اور اپنی جائز لونڈیوں کے سلسلے میں اس پابندی کے حق میں نہیں رہتے. فانہم غیر ملومین، اگر وہ اس جذبے کی آسودگی کے لیے، اس کو پورا کرنے کے لیے اپنی بیویوں کے پاس جاتے ہیں یا اپنی جائز لونڈیوں کے پاس جاتے ہیں، اپنی باندیوں، اپنی نوکرانیوں کے، تو اسلام ان کو گنہگار نہیں مانتا. ناظرین، اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، ایک بات سمجھانا ضروری خیال کرتے ہیں کہ آج کے زمانے میں ساری دنیا میں کہیں بھی لونڈی کا وجود نہیں ہے. جب سے اسلام نے غلامی کے سلسلے کو ختم کیا ہے اور جب سے دنیا متفق ہوئی ہے اس بات پر کہ کسی انسان کا کسی انسان کو غلام بنانا یہ جرم ہے، گناہ ہے اور اس کو ختم ہونا چاہیے، ہمارے گھروں میں جو عورتیں کام کرتی ہیں، ڈیلی بیسس پر ہوں، مہینے پر ہوں یا سال کے لیے ہوں، یہ نوکری کرتی ہیں لیکن ہماری باندی اور لونڈی نہیں ہے. لہذا یہ جذبہ ان کے ساتھ پورا کرنے کی کوشش اگر کوئی کرتا ہے تو ایسا ہی ہے جیسے بلاتکار کرتا ہے، جیسے زنا کرتا ہے. لیکن جب تک یہ سلسلہ ختم نہیں ہوا تھا اور جنگیں ہوا کرتی تھیں اور ایک دوسرے کی خواتین کو لوگ غلام بنا لیا کرتے تھے، لونڈی بنا لیتے تھے، تب تک کے لیے اسلام نے قرار دیا کہ جب وہ تمہاری عورتوں کے ساتھ اپنے جنسی جذبے کو پورا کرتے ہیں تم بھی کر سکتے ہو. لیکن جب سے یہ سلسلہ بند ہوا تو اب ساری دنیا میں کہیں بھی لونڈی کا وجود نہیں ہے، کہیں بھی ایسی باندھی کا وجود نہیں ہے جس کے ساتھ آپ سیکس کر سکتے ہو. لہذا آج کے زمانے میں کوئی آدمی اس کو لے کر اور اپنی اس ضرورت کو پورا کرنا چاہے گا تو وہ مجرم قرار دیا جائے گا، اس آیت کریمہ کا مخالف قرار دیا جائے گا. اللہ رب العزت فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون فرما کر ایک اور بات بتلاتا ہے. فمن ابتغى وراء ذلك، دو جگہیں بتلائیں جہاں آپ اپنی جنسی ضرورت پوری کر سکتے ہیں، آپ کی جائز بیوی جو آپ کے نکاح میں ہے، اور ایسے حالت میں جس میں اسلام نے اجازت دی ہے کہ اس حالت میں آپ اپنی بیوی سے اپنی جائز ضرورت پوری کر سکتے ہیں، لیکن جس حالت میں منع کر دیا، جیسے فرمایا فاعتزلوا النساء فی المحیض، حیض کی حالت میں، نفاس کی حالت میں یا کسی تکلیف کی حالت میں
जिसमें बीवी इस काम के लिए तैयार नहीं है, इस्लाम इजाजत नहीं देता कि आप अपनी बीवी से ये ज़रूरत पूरी करें। इस्लाम इस बात के कहने में इसको बेशर्मी नहीं करार देता, बल्कि यही शर्म है कि आप हक बात कह दें, हक बात का ऐलान कर दें। नहीं, शर्म की बात है, कैसे कहूँ ना कहो, और फिर वो करते रहो जो तुम्हारे मन में आए, दरहकीकत वो बेशर्मी है। तरह तरह की बीमारियों का शिकार हो जाना, समाज को तरह तरह की बीमारियों का शिकार बनाना, सिर्फ इसलिए कि शर्म आती है ऐसी बात किसी से कहते हुए कैसे कहें, इस्लाम इसको नहीं मानता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक नौजवान हाजिर हुआ, सहाबा किराम की मजलिस जमी हुई है, इस्लाम के बारे में पूछा। रसूल अकरम ने इस्लाम के बारे में बतलाया, इस्लाम ये चाहता है, ये चाहता है, ये चाहता है, इस चीज़ की इजाज़त है, ये चीज़ मना है। बात उसकी समझ में आई, लेकिन एक परेशानी है। परेशानी क्या है? परेशानी यह है कि मैं एक ऐसा आदमी हूँ कि जो बग़ैर जिना के रह नहीं सकता। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ज़माना कैसा था। फिर दूसरी बात ये देखें कि ये आदमी जो आया है इस्लाम कबूल करने के लिए, कितना सरी सीधा सादा और मुनाफिकत से दूर हक बात कहने वाला, यहाँ ना कहेगा तो और कहाँ कहेगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये नहीं कहा कि ज़रा आप मेरे करीब हो जाइए, मैं ये बात आपसे कान में कहूँगा। सारे सहाबा किराम बैठे हुए हैं और उन्हीं के सामने बड़ी सराहत से कह रहा है, नमाज पढ़ूंगा, रोज़ा रखूंगा, हज करूंगा, ज़कात दूंगा, सारी बात इस्लाम की मानूंगा, बस एक चीज़ की इजाज़त चाहता हूँ। किस चीज़ की? आप मुझे जिना की इजाज़त दे दें, मैं जिस औरत से चाहूँ अपनी ज़रूरत पूरी कर लूँ, इस बात की मुझे इजाज़त दे दें, ये मेरे लिए काबिल ताज़ीर जुर्म ना माना जाए। मतलब अगर मैं किसी औरत के साथ अपनी जिंसी ख्वाहिश पूरी करूं तो मुझे सज़ा ना दी जाए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया, क्या सोचते हो, अगर कोई आदमी तुम्हारी खाला के साथ जिना करे तो तुम पसंद करते हो? नहीं नहीं अल्लाह के रसूल, हरगिज़ नहीं। अच्छा, तुम्हारी फूफी के साथ कोई जिना करे तो तुम्हें अच्छा लगेगा? नहीं अल्लाह के रसूल, हरगिज़ नहीं, मैं इसको बर्दाश्त नहीं करूँगा। ठीक है, कोई तुम्हारी माँ के साथ जिना करे तो कैसा लगेगा, पसंद करोगे? हरगिज़ नहीं अल्लाह के रसूल, ऐसा कर दूंगा। अच्छा, कोई तुम्हारी बीवी के साथ जिना करे, उस आदमी का गुस्सा बढ़ता जा रहा है, आंखें लाल हो रही है, आवाज़ बुलंद होती जा रही है, हरगिज़ नहीं अल्लाह के रसूल, ऐसा कर दूंगा। और कोई तुम्हारी बेटी के साथ जिना करे तो, ऐसा कर दूंगा, वैसा कर दूंगा, हरगिज़ नहीं पसंद करूँगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैसे तुम पसंद नहीं करते ऐसे लोग भी पसंद नहीं करते, कोई उनकी खाला के साथ, कोई उनकी फूफी के साथ, कोई उनकी बीवी के साथ, कोई उनकी बेटी के साथ कोई बुराई करे। और जिससे तुम जिना करोगे वो ज़रूर किसी की खाला होगी, किसी की फूफी होगी, किसी की बीवी होगी, किसी की बेटी होगी, तो लोग क्यों पसंद करेंगे? और फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा, आगे बढ़कर आओ। वो थोड़ा और आगे बढ़ा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक उसके सीने पर रखा और दुआ की कि ऐ अल्लाह, इस नौजवान के दिल से जिना की मोहब्बत को ख़त्म कर दे और इसमें तकद्दस और पाकिजगी भर दे। आपने ज़ोर से हाथ मारा। सहाबा किराम बयान करते हैं कि इस नौजवान को उस दिन के बाद से कभी किसी औरत की तरफ, गैर औरत की तरफ नज़र उठाकर देखते हुए नहीं देखा गया। सुभान अल्लाह। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को तालीम देते थे, लेकिन अंदाज कितना बेहतर होता था। अगर कोई आदमी आकर ऐसा करे तो हम कितने नाराज़ होते हैं। आइए सामईन किराम, एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, फिर आपको इस किस्से और इसके अंदर क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं वो आपको फिर बताते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
ناظرین ایک بار پھر خیر مقدم ہے آپ کا. بریک میں جانے سے پہلے ہم ذکر کر رہے تھے کہ نوجوان کا جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے اجازت چاہی, اللہ کے رسول مجھے زنا کی اجازت دے دی جائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا, خالہ, پھوپی, بیوی, بیٹی, کیا تم چاہتے ہو تمہاری خالہ, پھوپی, بیٹی کے ساتھ کوئی زنا کرے؟ اگر آپ غور کریں گے تو دیکھیے, آدمی کے لیے خالہ کا رشتہ, پھوپی کا رشتہ, پھر ماں کا رشتہ, پھر بیٹی کا رشتہ کتنا زبردست ہوتا ہے کہ سب سے زیادہ آدمی اپنی بیٹی کی عزت کی پرواہ کرتا ہے. اتنا خیال اس کو اپنی بیوی کی عزت کا نہیں ہوتا جتنا بیٹی کی عزت کا ہوتا ہے. اور ان کے مقابلے میں خالہ پھوپی دور کی ہیں, لیکن رسول اکرم نے دور سے شروع کیا اور لاتے لاتے بالکل چرم سیما تک آپ لے گئے اس کو, بیٹی. اور جب اس نے کہا کہ ہرگز نہیں, تو آپ نے کہا کہ اگر تم کو اجازت دے دی جائے تو وہ عورت بھی جس سے تم زنا کرو گے, کسی کی خالہ ہوگی, پھوپی ہوگی, ماں ہوگی, بیٹی ہوگی, تم کو کیسے اجازت دی جا سکتی ہے؟ سارے سماج کو برباد نہیں کیا جا سکتا تمہارے لیے. اور پھر اس کے لیے دعا فرمائی, اور وہ نوجوان اتنا پاکیزہ صفات ہوا کہ کسی کی طرف اپنی بیوی کے علاوہ اس نے کبھی نظر اٹھا کر نہیں دیکھی. ناظرین, اس سے ایک بات, ایک سبق ہمیں ملتا ہے, ہمیں بھی سماج میں رہتے ہوئے ہمیشہ نظر اٹھانے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے ہم کیا کر رہے ہیں. دل میں کوئی خیال لانے سے پہلے سوچنا چاہیے ہم کیا کر رہے ہیں, کس کے ساتھ کر رہے ہیں. اگر کوئی ہمارے رشتہ دار کے ساتھ, ہماری بیٹی, ہماری بیوی کے ساتھ ایسا کرے گا تو ہمیں کیسا لگے گا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پاکیزہ تعلیمات اور یہ بہتر انداز سمجھانے کا شاید ہی آپ کو کہیں ملے. تو ہم یہ بتلا رہے تھے کہ سیکس کا جذبہ یقیناً قابل قدر ہے. رسول اکرم نے اس نوجوان کو یہ تجویز نہیں کیا کہ تم جنگل میں چلے جاؤ, بیابان میں چلے جاؤ, وہاں کوئی عورت ہوگی ہی نہیں, لہٰذا سیکس کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی, تمہیں اجازت تو زنا کی نہیں دے سکتے ہم, لیکن تم جنگل میں چلے جاؤ, یہ نہیں کہا. نہ اس کو یہ کہا کہ تم فلاں فلاں دوائیں کھاؤ تاکہ تمہارا یہ جذبہ ختم ہو جائے, ایسا نہیں کہا. اس کو پاکیزہ صفات کی تلقین فرمائی, اسی سماج میں رہو اور اس سماج کے ذمہ دار ویکتی, سماج کے ذمہ دار فرد بن کر زندگی گزارو. اپنی ناظروں کو پاکیزہ رکھو, خیال کو پاکیزہ رکھو, سوچ کو پاکیزہ رکھو, تب جا کر تم ایک ذمہ دار اور سمجھدار, عزت دار انسان کہلاؤ گے, ورنہ تم اس کے لائق نہیں ٹھہرو گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے یہ بات ہمیں خوب اچھی طرح سے ملتی ہے کہ آپ نے سیکس کی ضرورت کو, جنس کی ضرورت کو ایک جائز ضرورت تو مانا ہے, لیکن اس کو جائز جگہوں میں ہی اس ضرورت کو پورا کرنے کی اجازت دی ہے. اس سے الگ ہٹ کر, کوئی بھی بہانہ بنا کر, کوئی بھی ہیلا نکال کر پورا کرنے کی اجازت نہیں دی. لہذا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, نہیں, کوئی عورت اگر ایسی ہے, خود ہی اس کے لیے تیار ہے تو تم وہاں پر ایسا کر سکتے ہو, اجازت دی کیا؟ نہیں دی. الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم, لونڈیاں, باندیاں اور جائز بیویاں. ایک حدیث مجھے یاد آ رہی ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من یضمن لی ما بین لحیہ وما بین فخذیہ اضمن له الجنہ. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا مجمع ہے, اور اس مجمع میں رسول اکرم اعلان فرما رہے ہیں, کوئی ہے جو مجھے ضمانت دے؟ کیسی ضمانت اللہ کے رسول؟ دو چیزوں کی ضمانت چاہتا ہوں, اگر ضمانت دے دی جائے تو آپ کیا ضمانت دیں گے؟ میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں. سبحان اللہ, اگر دو چیزوں کی کوئی آدمی ضمانت دے دے تو میں جنت کی ضمانت دیتا ہوں, اس کو جنت اس کو ضرور ملے گی. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین پوچھتے ہیں کہ اللہ کے رسول وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ فرمایا, ما بین لحیہ و ما بین فخذیہ. آدمی, کوئی بھی آدمی, کہیں کا بھی رہنے والا ہو, کسی بھی عمر کا انسان ہو, دو چیزوں کا خیال رکھے گا اور مجھے ضمانت دے گا. ما بین لحیہ, دو جبڑوں کے درمیان اس کے جو چیز ہے,
اور وہ کیا چیز ہے؟ زبان. زبان کو کبھی غلط استعمال نہیں کرے گا، بے جا استعمال نہیں کرے گا، ایسی جگہ میں استعمال نہیں کرے گا جہاں استعمال کرنے کی اجازت شریعت نے نہیں دی. کسی کو گالی گلوج نہیں، کسی کو برا بھلا نہیں، کسی پر الزام تراشی نہیں، کسی پر بہتان بازی نہیں، کسی کی غیبت اور چغلی نہیں. ہاں جائز ضرورت ہے بولنے کی، کوئی چیز مانگنے کی، کسی کو کچھ کہنے کی تو بولے گا. یہ مطلب نہیں ہے کہ زبان کاٹ لے گا، زبان پر تالے لگا لے گا، زبان کو کبھی استعمال نہیں کرے گا، ہلائے گا نہیں، گونگوں کی طرح سے بات کرے گا آدمی، ایسا نہیں. یہ نہیں چاہتی ہے شریعت. زبان تو دی اللہ رب العزت نے، لیکن زبان پر تالے لگا لو. بعض قبیلوں میں عجیب طرح کی رسمیں چل رہی ہیں کہ وہ زبان کو نکالتے ہیں اور زبان کے اندر سوجا دوسری چیزیں لگا کر اور آدمی کو رہنے پر مجبور کرتے ہیں تاکہ آدمی اپنی زبان پر کنٹرول رکھے. اگر یہی مقصود ہوتا ہے تو اللہ رب العزت زبان ہی کیوں دیتا؟ زبان دیتا ہی نہیں، بول ہی نہ پاتا انسان. جیسے جانور نہیں بول پاتے ہیں ایسے انسان بھی نہ بول پاتا، لیکن اللہ رب العزت نے تو زبان دی ہے انسان کو تاکہ وہ بولے، اپنا معاف ضمیر ادا کرے، اپنے دکھ سکھ کے بارے میں دوسرے انسان کو بتا سکے. لیکن منع کس سے کیا جا رہا ہے؟ غیبت سے، چغلی سے، لڑائی سے، جھگڑے سے، گالی گلوچ سے، افطرا پردازی سے، کسی پر الزام تراشی، یہ نہیں کرو گے، کسی کا دل نہیں دکھاؤ گے، بس یہ نہ کرو. باقی ساری چیزوں میں اپنی زبان استعمال کرو، اپنی بیوی کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، سب کے ساتھ بہتر برتاؤ، اس کو استعمال کرو اچھی چیز میں. کسی کا دل خوش تو کرو لیکن کسی کا دل رنجیدہ نہ کرو. اور کیا اللہ کے رسول، ما بین فخذی، اور جو اس کی دونوں رانوں کے درمیان ہے. دونوں رانوں کے درمیان کیا ہے؟ دونوں رانوں کے درمیان شرمگاہ ہے. اس شرمگاہ کو کسی غلط جگہ پر استعمال نہیں کرے گا. جس طرح سے زبان جائز ضرورت میں زبان کو استعمال کرے گا گناہ نہیں ہے، ایسے ہی شرمگاہ کو جائز جگہ پر استعمال کرے گا، اپنی ضرورت پوری کرے گا سیکس میں، جائز جگہ پر اپنی جنسی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اپنی بیوی کے ساتھ اگر استعمال کرے گا تو گناہ نہیں ہے. لیکن اسی شرمگاہ کو اگر کسی کی ماں، بہن، بیٹی یا سماج کی کسی بھی عورت کے ساتھ ناجائز طریقے سے اس کو استعمال کرتا ہے، کوئی دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا ہے، جرم مانا جا رہا ہے یا نہیں مانا جا رہا ہے، سرکار اس کی اجازت دے رہی ہے، سرکار اجازت نہیں دے رہی ہے، لیکن اپنی بیوی کے علاوہ اگر اس کو استعمال کر رہا ہے تو یہ جرم ہے. اس کو ضمانت یہ دینی ہے کہ میں اپنی بیوی کے علاوہ کسی کے ساتھ اپنی خواہش پوری نہیں کروں گا. اگر یہ ضمانت دے دیتا ہے تو رسول اکرم فرماتے ہیں اضمن لہ الجنہ، میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں، اللہ رب العزت اس کو جنت دے گا. جنت، جنت میں کیا ہے؟ لہم فیہا ازواج مطہرۃ وہم فیہا خالدون. اتنی پابندی دنیا میں رکھو گے تو اللہ رب العزت تمہیں جنت میں ایسی بیویاں دے گا، ازواج مطہرت، جو پاکیزہ ہیں، پاک، صاف، صاف ستھری. دنیا کی بیویاں خوشبو لگاتی ہیں، بناؤ سنگار کرتی ہیں، سولہ سنگار کرتی ہیں، پھر بھی اس کے باوجود کمی محسوس ہوتی ہے. سنگار اترتا ہے، ان کی شکلیں بگڑ جاتی ہیں، ان کا رنگ روپ بگڑ جاتا ہے، بڑھاپا آتا ہے، ان کی ساری خوبصورتی ہوا ہو جاتی ہے. دیکھتے دیکھتے ایک خاتون بچپن سے جوانی، جوانی سے بڑھاپے کو پہنچ جاتی ہے اور وہاں پر جا کر اس کے سارے حسن و شباب کا جنازہ نکل جاتا ہے. لیکن ازواج مطہرۃن، ایسی پاکیزہ بیویاں، پاکیزہ صفات، پاکیزہ جسم، پاکیزہ عادات اور پاکیزہ جذبے والی بیویاں جن کے اندر کبھی بھی کوئی بھی برائی، غلطی، ناپاکی کا تصور نہیں. یہاں کی عورتوں کو نفاس آتا ہے، اور بھی بہت ساری بیماریاں ہو جاتی ہیں، لیکن جنت کی پاکیزہ بیویوں کو حیض نہیں آتا، نفاس نہیں آتا، کوئی بیماری نہیں ہوتی، بلکہ ان کو تھوک کھکار تک نہیں ہوتی. یہ کس کے بدلے میں ملے گا؟ یہ اس کے بدلے میں کہ دنیا میں آپ نے اپنی خواہش غلط جگہ پر پوری نہیں کی. سیکس کیا لیکن غلط جگہ پر نہیں،
आपने अपनी जिंसी ज़रूरत पूरी की लेकिन गलत औरत के साथ नहीं, समाज को बर्बाद नहीं किया, किसी की ज़िंदगी बर्बाद नहीं की। अगर इस अंदाज से आपने ज़िंदगी गुजारी, लहुम फ़ीहा अज़्वाजुम मुतहरतुन वहुम फ़ीहा खालिदून, यहाँ दुनिया में तो ज़िंदगी हमारी ही नहीं रहती, दूसरे की ज़िंदगी की क्या बात करें। और आम तौर पर लोग 50 साल 60 साल में पहुँचने के बाद सेक्स को एक अजीब सी नज़र से देखने लगते हैं, हालांकि इस्लाम ने मना नहीं किया। हम इंशाल्लाह आगे आपको बतलाएंगे कि सेक्स की कोई उम्र नहीं है, इस्लाम ने सेक्स के लिए कोई उम्र मुतय्यन नहीं की है कि इस उम्र तक कर सकता है और इस उम्र के बाद नहीं करेगा। और हम आपको बतलाएंगे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जैसे और बहुत सारे जज्बे रखे हैं उम्र के आखिर हिस्से तक, वैसे ही ये जज्बा भी इंसान के अंदर मौजूद रहता है और उम्र के आखिर हिस्से तक रहता है। और आखिर हिस्से तक आदमी को पाकीज़ा रहने के लिए अपनी जिंसी ख्वाहिश को पूरा करना अपनी बीवी के साथ शरीयत ने जायज़ रखा है। और इस तरह हम आज के इस एपिसोड के इख्तिताम को पहुंचते हैं। इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में आपकी मुलाकात होगी एक नए सेक्स के मौजू के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।